मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। मेरे लिए नबी ने जो सजदा बढ़ा दिया, खालिक से मैंने वादा उसी वक्त कर लिया। कर्जा उतार दूंगा तेरा, मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वअज्जिल फरजहुम। कितना सुकून मिलता है, कितना प्यारा लगता है कि जब हम मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिक्र कर रहे हों, सामने नहजुल बलागा की रोशनी हो हमारे विलायत की, और कुरान पाक की आयत हमारे सामने हो, तो जुमे का दिन हो, दुआओं का वक्त हो, और हम अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र कर रहे हों, तो अल्लाह पाक को बहुत पसंद आता है। यकीनन दुआएं कबूल होती हैं, और मेरी दुआ है कि परवरदिगार हम सबको, मेरे तमाम नाजरीन और सब्सक्राइबर, शेयर केयर और तमाम मोमिन मोमिनात को अपने हिस्सोमान में रखे, दुनिया की दीन की तमाम नेमतें अता फरमाए, और हर तरह की हसद, शर, बुराइयों और बुराइयों से, बुरे लोगों से दूर रखे, बचा के रखे। और आज हम बहुत एक खूबसूरत सी सूरत मुज़म्मिल की आयत लेकर आपके सामने हाजिर हुई हूँ मेरे नाजरीन, कि इसमें ख़ास तौर पे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि कैसे कुरान पाक पढ़ना है। मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो बढ़ के, और आपकी आल से बढ़ के तो कोई नहीं पढ़ सकता, नफ्से रसूल से बढ़कर कौन कुरान को जान सकता है और पढ़ सकता है। लेकिन आप, अल्लाह ने हमें बताने के लिए, अल्लाह ताला ने बार बार हमें कहा है कि इस पे गौर व फिक्र करो, इसे, इसके ऊपर तफक्कर करो, और इसको मोहब्बत से पढ़ो, इसके साथ दिल लगाओ, इसको खोलो, तो इसके साथ अपनी ज़िंदगी को, मौत को, मरने के बाद वाली ज़िंदगी को, अपने वाली आने वाली नस्लों के लिए, अपने गुजरे हुए चाहने वालों के लिए, और अपने इर्द गिर्द के माहौल को खुशगवार बनाओ, जन्नत का गोशा बनाओ। सुबहान अल्लाह। तो ये जो सूरत है नाजरीन, ये हमारे पास अल्लाह पाक इरशाद फरमा रहा है कि इन्ना रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसैल लैलि व निस्फहु व सुलुसहु व ताइफतुम मिनल्लज़ीना मअक। बेशक आपका रब, यानी ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक आपका रब जानता है कि आप बेशक खड़े होते हैं 2/3 रात, यानी कि आधी रात से भी ज़्यादा अल्लाह के हुजूर, या उससे भी ज़्यादा खड़े होते हैं, और कुछ साथ आपके जमात होती है, आपके आपका साथ देने वाले इबादत गुजार होते हैं, यानी कि ख़ास तौर पे ये अहले बैत के लिए है। और क्योंकि हमें जितना करबला तक और करबला के बाद आज तक आयमा से ये चीज़ मिली है कि वो इबादत के लिए सारी सारी रात इबादत करते और रोज़ा रखते, और ये जिन्होंने विलायत का जो रोशनी हासिल की अल्लाह ताला के औलिया कराम ने, जिन्होंने नहजुल बलागा मौला अली अलैहिस्सलाम से रोशनी हासिल की, विलायत की, उन्होंने भी फिर आगे अपनी ज़िंदगियों के इस डगर के ऊपर चलाया। तो हमें ये चीज़ जो मिलती है, ये हमें फिर करबला से आके मिलती है, कि उन्होंने भी बताया नमाज शब का, और नमाज शब कितनी ज़रूरी है, यानी तहज्जुद। और फिर फरमाया है कि वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन नहार, और अल्लाह ताला हिसाब रखता है दिन का और रात का। अल्लाह ताला ने ये तुम्हारे लिए बनाए हैं, अल्लाह ताला हिसाब रखता है और जानता है। अल्लाह तुहसूहु फताबा अलैकुम फक़राउ मा तयस्सरा मिनल कुरान, कि तुम हरगिज़ इसको निभा ना सकोगे। ये आम, जब सहाबा कराम उस वक़्त बहुत देर तक नमाज़ पढ़ने की कोशिश करते, या बहुत रोज़े रखने की कोशिश करते हुजूर को पीछे देख के, ये उनके लिए था। लेकिन जो अहले बैत के लिए, तो वो अहले बैत वो सहाबा की तरह नहीं थे, उनके लिए नहीं था, क्योंकि वो रखते थे। बीबी रखती थी, बीबी पाक सारी सारी रात, और बीबी फातिमा ज़हरा, तो ये हदीस भरी पड़ी हुई हैं। तो ये फरमाया गया है कि क्या तुमने करना है, तुम ऐसा ना कर सकोगे कि जिस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत फरमाते हैं। फरमाया कि बस पढ़ो
جو تمہیں میسر آئے آسانی کے ساتھ قرآن اتنا پڑھ لو. یہ ہم سب کے لیے ہے، عام لوگوں کے لیے، کہ جتنا ہمیں محبت کے ساتھ اس کو پڑھیں، جتنا ہمیں آسانی کے ساتھ میسر آ سکے. عالمہ، اللہ تعالیٰ نے یہ جان لیا کہ ان سیکون منکم مردا، کہ تم میں سے کچھ لوگ بیمار ہوں گے، وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، فضل اللہ، اور تم میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ بیمار ہوں گے، اور کچھ لوگ چلتے پھرتے دنیا کے دن میں جو روزی کی تلاش میں، اللہ تعالیٰ کا فضل روزی کی تلاش میں چلتے پھرتے ہیں، تو پھر رات کو تمہیں یہ سارا کچھ اتنی دیر نہیں کھڑے ہو سکتے. یہ جتنا تمہیں آسانی سے میسر ہو تم وہ پڑھو. تو پھر اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَآخَرُونَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور پھر کچھ لوگ جو ہیں وہ جہاد کرتے ہیں اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے وہ بھی لوگ ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ سب کو یہ فرما رہا ہے کہ کس طرح تم کر سکتے ہو کہ جس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں عبادت. لیکن یہ ساری چیزیں عام لوگوں کے لیے ہیں، عام صحابہ کے لیے تھیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، آل کے لیے یہ چیز نہیں تھی، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آل نے ہمیں کر کے بتایا ساری ساری رات، اور ایون جہاد میں بھی ہوتے تھے، مولا علی جہاد میں بھی ہوتے تھے، لیکن عبادت کا وہی ٹائم ٹیبل تھا، وہی ٹائمنگ تھی، اور جو شہادتیں ہوتی ہیں پھر بھی عبادات نہیں رکیں، اور سر نیزے پہ رکھ کے لے کے چلے ہیں جو آل رسول کی لوگوں کو، اولاد کو، بیٹیوں کو، بہوؤں کو، امام زین العابدین کو، اور امام باقر، اور جتنے بھی بی بی سکینہ، جو چھوٹی سی بچی سے لے کے سب، تو انہوں نے نماز شب کو نہیں بلایا ان تمام چیزوں کے اندر. تو یہ فرمایا گیا ہے فَقْرَؤْا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ، پس پڑھو جو تمہیں میسر آئے، یعنی کہ آسانی سے. یہ ہمارے سب کے لیے ہے اور ان صحابہ کے لیے تھا. وَآقِمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور قائم کرو نماز کو اور دو زکوٰۃ. وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور قرضہ دو اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ، یعنی کہ جو نیکی کے کاموں میں اسپینڈ کرو، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیسہ دیا ہے، دولت دی ہے، وقت دیا ہے، صحت دی ہے، جس طرح سے بھی تم اس میں انوالو ہو سکتے ہو تو تم انوالو ہو. اس کا اجر تم اللہ تعالیٰ کے پاس پاؤ گے. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اور جو کچھ آگے بھیجو گے تم اپنی جانوں کے لیے، من خیرن تجدوہ عند اللہ ہو خیرن، تو جو اس کو پاؤ گے اللہ کے پاس بھلائی، وَأَعْظَمَ أَجْرًا، بہت بڑی بھلائی. اب فرمایا ہے اپنی جانوں کے لیے. جانوں سے مراد یہ ہے کہ جو ہم اس دنیا میں نیکی کریں گے، ہم اگر اپنے والدین کے لیے کرتے ہیں، اس دنیا میں بھی کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، اپنی اولادوں کے آنے والی نسلوں کے لیے دعا مانگتے ہیں، اپنے پیاروں کے لیے، تو یہ ساری، اور اپنی پرسنل جان کے لیے بھی ہم سب اس کے اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ عطا فرمانے والا ہے اور عطا فرماتا ہے. تو سب کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس تم بھلائی پاؤ گے انشاءاللہ العزیز، اور اس کو بہت بڑا ثواب جو ہے وہ نعمت کے طور پہ تم پاؤ گے اللہ کے پاس. وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ، پس توبہ کرو، استغفار کرو، بخشش مانگو. اب تم نے جب قرض حسنہ دے دیا، اب جب تم نے نیکی کر دی، تو اب تم بخشش بھی مانگنی ہے. دیکھو خدا کی شان ہے، یعنی کہ تمہارے اندر کوئی تکبر، تو کوئی غرور نہ پیدا ہو جائے کہ میں نے تو اب یہ نیکی کر لی ہے. نہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بخشش مانگ. تو پھر بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. ان اللہ غفور الرحیم، تو وہ بے شک تمہیں معاف بھی کرنے والا ہے اور تمہیں بخشنے بھی والا ہے، اور تم پر رحمتوں کی بارش بھی برسانے والا ہے. یہ چیز ہمیں، ساری یہ چیز ہمیں محمد والے محمد سے ملتی ہے، کربلائیوں سے ملتی ہے، اور جو ان کے نقش قدم پہ چلتے ہیں، چلنے والے اولیاء کرام سے ملتی ہے. اور یہ ساری قرآن پاک ہمیں سمجھ ہی اس وقت آتا ہے جب ہم کے نہج البلاغہ مولا علی علیہ السلام کی ولایت کی روشنی میں، یہ سراج منیرہ کی روشنی میں پڑھتے ہیں. جب یہ کینڈل، یہ سورج، یہ ہمارے دلوں کے اندر، ہمارے ذہنوں کے اندر روشن ہو جاتا ہے، تو ہمیں قرآن
پاک بہت خوبصورتی سے سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے، ہمیں اس سے محبت ہو جاتی ہے، ہمیں کوئی کچھ سب کچھ پیچھے نظر آتا ہے۔ تو یہ اسی کو سمجھیے، اسی کو جانیے اور دعا میں یاد رکھیے۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ایک نئی آیت کے ساتھ قرآن پاک کے ساتھ حاضر ہوں گے، اور پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ مولا کریم زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دے دے، حسینیوں کو حسین دے دے، یزیدیوں کو یزید دے دے، اور امام زمان جل تعالی فرجہم کی تشریف آوری میں تعجیل فرما، آپ کا پرچم بلند فرمانے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ پروردگار بحروں بر